لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا بحوله ودنا بطوله، مانح كل غنيمة وفضل، وكاشف كل عظيمة وأزل. أحمده على عواطف كرمه وسوابغ نعمه، وأؤمن به أولا باديا، وأستهديه قريبا هاديا، وأستعينه قاهرا قادرا، وأتوكل عليه كافيا ناصرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ومولانا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صلوات على محمد صلى الله عليه محمد وآل محمد وعجل فرجهم. عزاداران سید الشہداء، پھر ماہ محرم آ گیا، درسگاہ بشریت جو انسانیت کو درس دیتی ہے اس کا دروازہ ایک بار پھر کھل گیا. قابل قدر ہیں، قابل احترام ہیں وہ افراد جنہوں نے عزائے سید الشہداء کا اہتمام کیا. ایک صلوات پڑھیں محمد و علی محمد صلی اللہ علیہ محمد. اس وقت دنیا کے گوشہ و کنار میں کوئی آبادی ایسی نہیں ہے جہاں فرش ایسا نہ بچھا، اور یہ قابلیت اور صلاحیت کی بنیاد ہوتی ہے. ہر انسان کی توفیق خدا نہیں دیتا کہ وہ عزادار امام حسین بن جائے. جو افراد
جنہوں نے عزائے سید الشہداء کا اہتمام کیا ہے، انتظام کیا ہے، جنہوں نے فرش عزا بچھایا ہے، کسی بھی طریقے سے اس میں انہوں نے کوئی کردار نبھا شریک ہوئے ہیں، وہ سب قابل ستائش ہیں، قابل تعریف ہیں۔ ہر بشر صاحب توقیر کہاں ہوتا ہے؟ سب کی تقدیر میں شبیر کہاں ہوتا ہے؟ یہ تو قسمت کی بات ہے، اور بالخصوص اس شہر کو، شہر لکھنؤ کو عزائے سید الشہداء میں ایک خاص مقام حاصل ہے۔ ایک عرصے سے یہ عزائے سید الشہداء کا مرکز ہے، اور اسے دنیا مرکز ہے، عزائے سرکار سید الشہداء کے عنوان سے دنیا پہچانتی ہے۔ ایک اور صلوات پڑھیں محمد والا۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد۔ گفتگو کا عنوان، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، کربلا اور کامیابی، اور جس آیت یا جن آیات کا میں نے انتخاب کیا ہے، سورہ مومنون کی ابتدائی آیتیں ہیں کہ جس میں ارشاد ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد افلح المؤمنون، بے شک مؤمنین فلاح یافتہ ہیں، بے شک مؤمنین کامیاب ہو گئے ہیں، فلاح پا چکے ہیں، فلاح پانے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد مومنین کی خصوصیتوں کو بیان کیا، لفظ بلفظ ترجمہ تو نہیں لیکن وہ مفہوم میں آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ مومنین، حقیقی مومنین کون ہیں؟ جن کے فلاح کا اعلان خداوند متعالی اس آیت میں کر رہا ہے۔ مومنین وہ ہیں کہ جو نماز میں حالت خشوع سے ہوتے ہیں، ان کی نماز میں خشیت طاری ہوتی ہے۔ مومنین وہ ہیں کہ جو، جن کے اندر یہ خصوصیت پائی جاتی ہے کہ وہ لغویات سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں۔ مومنین زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، عفت اور پاک دامنی کا پاس و لحاظ رکھتے ہیں، اور امانت اور وعدوں کا خیال رکھتے ہیں، اسے پورا کرتے ہیں، نماز کی حفاظت کرتے ہیں، اور ان سب کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ وارث بنائے جاتے ہیں، اور انہیں جنت الفردوس ورثے میں خداوند متعال دیتا ہے، جہاں ہمیشہ کے لیے یہ رہیں گے۔ فلاح کیا ہے؟ فلاح کی کیا حقیقت ہے؟ اور کون سے وہ امور ہیں جو انسان کو فلاح تک پہنچاتے ہیں؟ اس راہ فلاح میں کون کون سی رکاوٹیں ہیں، کون کون سی مشکلات اور صعوبتیں ہیں جو سامنے پیش آتی ہیں، جن سے انسان کو بچنا چاہیے؟ حقیقی جو فلاح پانے والے لوگ ہیں، ان کی خصوصیتیں کیا ہیں؟ کامیاب افراد کسے کہتے ہیں؟ اور ہم کیا کریں کہ ہم اپنی زندگی میں کامیاب ہوں؟ اور کربلا والوں کی کامیابی کیا ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو اس عنوان کے ذیل میں ذہنوں میں آتے ہیں، اور انشاءاللہ اگر خدا نے توفیق دی تو چند دنوں میں انہی سوالات اور اس سے ملتے جلتے چند سوالات ہیں، وقت اور بضاعت و بساط کے مطابق ہم آپ کی خدمت میں انشاءاللہ ان کے جوابات کو بیان کریں گے۔ آپ حضرات ایک صلوات سے سہارا دیں۔ دیکھیے، فلاح کی ایک اہمیت ہے، فلاح یعنی کامیابی۔ کون عقل مند انسان ہے کہ جو کامیاب ہونا نہیں چاہتا؟ ہے کوئی؟ ہر انسان یہی چاہتا ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں۔ یہ کامیاب ہونا اور کامیاب ہونے کی خواہش ہر انسان، ہر عقل مند انسان کے ذہن میں ہوتی ہے، اور یہی اس کی سب سے بڑی اہمیت ہے۔ ہر مکتب، ہر مذہب اپنے ماننے والوں کو کامیاب کہتا ہے اور دوسروں کو ناکام ٹھہراتا ہے۔ ہر مکتبی فکر کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کو کامیابی کی راہ دکھائے۔
और खुद इस्लाम में भी इसकी बड़ी ताकीद हुई है कामयाबी की। इसकी ताकीद का अंदाज़ा हम यहाँ से लगा सकते हैं कि ये जो लफ्ज़ फलाह, जिसे हम उर्दू में समझाने के लिए कामयाबी कहते हैं, ये लफ्ज़ फलाह और इससे जो अल्फाज बनते हैं, जो मुश्तक हुए हैं अल्फाज हैं, वो कुरान में 40 मरतबे इस्तेमाल हुए। आप देख लीजिए इब्तदाए कुरान से, सबसे पहला सूरा कौन सा है कुरान का जिसे फातहतुल किताब कहते हैं? सूरह अलहम्द। उसके बाद कौन सा सूरा है? सूरह बकरा। सूरह बकरा की इब्तदाई आयतें आप देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम। क्या तर्जुमा है इसका? वही अलिफ लाम मीम है। ये भी एक अजीब रमज़ है कि अल्लाह ने कुरान में कुछ ऐसे हरूफ को रखा है जिनका अब तक मुतरजमीन और मुफस्सरीन ने कोई तर्जुमा या कोई तफसीर उसकी नहीं पेश की। आप कोई भी तर्जुमा उठा के देखें, अलिफ लाम मीम का तर्जुमा आपको यही अलिफ लाम मीम ही मिलेगा। अब मुतरजम से पूछिए, आपने इसका तर्जुमा क्यों नहीं किया? अलिफ लाम मीम का मतलब क्या हुआ? तो कहते हैं कि अलिफ लाम मीम का मतलब हम नहीं समझते। कुछ ऐसे हरूफ हैं जिनको कुरान में हरूफ मुकत्ता या मुकत्तात कहा जाता है, जो बज़ाहिर देखने में तो एक लफ्ज़ मिलते हैं लेकिन इनको अलग अलग करके पढ़ना ज़रूरी है। जैसे अलिफ है, फिर लाम, फिर मीम। अब इसको अगर हम मिला के अलम पढ़ें तो ये सही नहीं है, तो अलग अलग करके अलिफ, फिर कहेंगे लाम, फिर कहेंगे मीम। अलग अलग हर हर्फ का नाम अदा करना ज़रूरी है। इनको हरूफ मुकत्तात कहा जाता है। मुकत्तात की तादाद कुरान में कितनी है? कुल मिला करके 78 हरूफ हैं, लेकिन 78 हरूफ में से बहुत से हरूफ ऐसे हैं कि जो रिपीट हुए हैं। जैसे यही लफ्ज़ अलिफ लाम मीम देख लीजिए, यही लफ्ज़ अलिफ लाम मीम सूरह बकरा में भी है, सूरह आल इमरान में भी है, सूरह रूम में भी है, सूरह अनकबूत में भी है, सूरह सजदा में भी है। तो कई जगह ये लफ्ज़, या लफ्ज़ हामीम, कई सूरों का शुरू में आपको ये लफ्ज़ हामीम मिलेगा। तो अगर जो रिपीट है उनको हम हज़्व कर दें, यानी तकरार को हटा दें, तो 14 हरूफ बनेंगे। शायद इसमें रमज़ और राज यही हो कि जिस तरीके से दुनिया अब तक इन 14 हरूफ को नहीं समझ सकी, तो 14 कुरान नातिक को कैसे दुनिया समझ सके। एक सलवात पढ़ें मोहम्मद ये अल्लाह और हबीब के दरमियान एक रमज़ है, एक राज है कि जो अल्लाह जानता है और हबीब जानते हैं, या वो जानते हैं कि जो रासखून फिल इल्म है, कि जो इल्म किताब के हामिल हैं, वो समझ सकते हैं कि ये हुरूफ मुकत्तात का मतलब क्या है। उसके बाद क्या इरशाद हुआ? ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, वो किताब जिसमें शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं है, मुत्तकीन के लिए हिदायत है। अब आप फिर कुरान से पूछिए कि मुत्तकीन कौन है, फिर कुरान आपको जवाब देगा। मुत्तकीन की खसूसियतों को कुरान ने बयान किया है। मुत्तकीन कौन है? अल्लदीना युमिनून बिल गैब, मुत्तकीन वो हैं कि जो गैब पर ईमान रखते हैं, व युकीमून अस्सलात, नमाज कायम करते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो कुछ हमने इन्हें दिया है उसमें से इन्फाक करते हैं। और कोई खसूसियत? फिर इरशाद हुआ, वल्लदीना युमिनून बिमा उन्ज़िल इलैका, और जो कुछ हमने आप पर नाजिल किया है उस पर ईमान रखते हैं, कुरान पर ईमान रखते हैं। वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिका, और जो कुछ इससे पहले नाजिल हुआ उन सब पर ईमान रखते हैं। देखिए, हम तअस्सुब का शिकार नहीं होते। हम ये नहीं कहते अगर हमारी किताब कुरान है तो सिर्फ हम कुरान ही को मानते हैं, बल्कि हमारे ये कहना है, हमारे ये मानना है कि तमाम वो किताबें जो अल्लाह की जानिब से गुज़िश्ता अंबिया पर नाजिल हुई हैं उन सब पर हमारा अकीदा है, हम उन सब को मोहतरम समझते हैं। लेकिन शर्त यह कि उसमें तहरीफ या तब्दीली ना की गई हो। लेकिन इस बात को हम मानते हैं कि अल्लाह ने तौरात को नाजिल किया जनाब मूसा पर, हम इस बात के कायल हैं, तौरात का एहतराम करते हैं। इंजील को अल्लाह ने नाजिल किया जनाब ईसा अलैहिस्सलाम पर, उसको हम मानते हैं। ज़बूर नाजिल किया जनाब दाऊद पर, उसे भी हम मानते हैं। और बहुत से सहीफे नाजिल हुए,
کچھ صحیفے جناب آدم علیہ السلام پہ نازل ہوئے، کچھ جناب ابراہیم علیہ السلام پہ نازل ہوئے. تو متقین کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ تمام گزشتہ انبیاء پر بھی جو کچھ اللہ نے نازل کیا ہے ان سب پر ایمان رکھتے ہیں. اس کے بعد فرمایا وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور یہ افراد آخرت پر یقین رکھتے ہیں. دیکھیے اس سے پہلے غیب پر ایمان کی بات ہو چکی، قیامت بھی غیب میں شامل ہے. آپ نے قیامت دیکھا ہے؟ ابھی تک تو کسی نے نہیں دیکھا. جو چیز انسان نے نہ دیکھی ہو وہ چیز کیا ہے؟ غیب ہے. تو الذین یؤمنون بالغیب میں قیامت بھی شامل ہے، لیکن قیامت کی اتنی اہمیت ہے کہ پھر سے اللہ نے اسے ذکر کیا اور یہاں پر لفظ بدل دیا. یہ نہیں فرمایا کہ ایمان رکھتے ہیں، بلکہ فرمایا یوقنون، یعنی یقین رکھتے ہیں. ایمان اور یقین میں فرق ہے. بہت سی چیزیں انسان جانتا ہے لیکن یقین نہیں ہوتا. یقین اسی وقت ہوگا جب اس کے مطابق ہم عمل کریں. اگر قیامت کا یقین ہوگا تو پھر انسان اپنے اعمال کو اس طریقے سے بجا لائے گا کہ قیامت میں اسے شرمندگی نہ اٹھانی پڑے. ان تمام خصوصیتوں کے بعد خدا وند متعالی ارشاد فرمائے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون. یہ وہ افراد ہیں جو اللہ کی جانب سے ہدایت پا چکے ہیں، اور یہی ہیں وہ جو در حقیقت فلاح یافتہ ہیں، فلاح پانے والے یہی ہیں. تو ابتداء قرآن سے دیکھیے آپ گفتگو شروع ہو رہی ہے فلاح کے بارے میں کہ کامیابی کیا ہے، کامیاب کون سے افراد ہیں، ان کی کیا کیا خصوصیتیں ہیں. اور اسلام میں فلاح کی تاکید اس وجہ سے بھی ہوئی ہے. دوسری دلیل ہم آپ کو پیش کر رہے ہیں کہ اسلام نے کتنی اہمیت دی ہے فلاح، کہ اسلام میں جو سب سے اہم حکم واجب شرعی ہے وہ نماز ہے، جسے کہا گیا ہے دین کا ستون. جب کہیں خیمہ نصب ہوتا ہے، جب تک ستون برقرار ہو اس وقت تک وہ خیمہ بھی رہتا ہے. کسی گھر میں جب تک ستون اس گھر کا باقی ہے تو وہ گھر بھی صحیح سلامت ہے. اگر ستون گر جائے تو وہ گھر بھی، وہ خیمہ بھی ختم ہو جائے گا. تو اسی لیے کہا گیا ہے کہ اگر کسی شخص کی نماز قبول ہو گئی تو باقی تمام اعمال بھی قبول ہو جائیں گے، اور اگر کسی کی نماز نہ قبول ہوئی تو اس سے پھر اور کوئی عمل قبول نہ کیا جائے گا. نماز کی اتنی اہمیت ہے، اور نماز کے لیے جس چیز کو ذریعہ اعلان وقت نماز قرار دیا ہے وہ اذان ہے. اذان، اذان کا لغت میں ترجمہ ہوتا ہے اعلان. جیسے آپ کسی مجلس کے لیے اعلان کرتے ہیں، اس اعلان کو عربی میں اذان کہا جاتا ہے، اشتہار، اعلان. تو اذان اعلان ہے. کس چیز کا اعلان تھا؟ نماز کے وقت کا. اور اس اعلان نے نماز کے لیے حکم دیا گیا ہے کہ انسان جب مؤذن اذان کے لیے کھڑا ہو تو کامیابی کا نعرہ بلند کرے، حی علی الفلاح. حی علی الفلاح کا کیا مطلب ہوا؟ کہ فلاح کی طرف، کامیابی کی طرف بڑھو، تیزی سے بڑھو کامیابی کی طرف. ایک بار نہیں بلکہ دو مرتبہ اعلان کیا گیا، حی علی الفلاح، پھر اس کے بعد پھر کہا حی علی الفلاح. اور اذان کے بعد کیا مستحب ہے؟ نماز سے پہلے اقامت. اقامت میں پھر وہی حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ پھر کہیے حی علی الفلاح اور پھر حی علی الفلاح. اب آپ بتائیے نماز یومیہ میں، نماز پنجگانے، کتنی نمازیں ہیں؟ پنجگانے میں تو لفظ پنج خود ہی بتا رہے ہیں کہ کتنی نمازیں ہیں. یہ پانچوں نماز میں ہر نماز سے پہلے اذان بھی مستحب، اقامت بھی مستحب. تو اذان میں دو مرتبہ کامیابی کا نعرہ بلند ہو رہا ہے، حی علی الفلاح. اس کے بعد اقامت میں پھر دو مرتبہ کامیابی کا نعرہ بلند ہو رہا ہے. چار مرتبہ ہر نماز سے پہلے ایک نمازی اعلان کر رہا ہے کامیابی کا. کتنے مرتبہ ہوئے؟ 20 مرتبہ دن بھر میں آپ کامیابی کا نعرہ بلند کرتے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ یہ نمازیں وہ ہیں، نماز پنجگانہ، کہ جن کے لیے تاکید ہوئی ہے کہ با جماعت ادا ہو، یعنی انسان جماعت سے پڑھے.
और जमात के लिए यह हुक्म मिलता है कि जब इंसान जमात के लिए जाए और वहाँ पर मुअज्जिन जब अज़ान दे और ये कहे हय्या अलल फलाह, जो भी लफ्ज़ कहे अल्लाहु अकबर, जो भी अज़ान की जो फ़िक्रें हैं उसे दोहराना मुस्तहब है। इंसान जब सुने तो उसे दोहराए। तो अगर आप नमाज जमात से भी अदा कर रहे हैं, एक मरतबा सुन रहे हैं, एक मरतबा दोहरा रहे हैं, तो ये दिन भर में हो जाएगा 40 मरतबा। एक नमाजी 40 मरतबा फलाह का ऐलान या तो सुनता है या तो ऐलान खुद करता है। यानी जितनी मरतबा लफ्ज़ फलाह क़ुरान में इस्तेमाल किया है उतनी मरतबा इंसान एक दिन में फलाह का ऐलान करता है। ये फलाह की अहमियत दीन इस्लाम में है। अब अजान की बात आ गई है तो एक और बात अर्ज कर रहे हैं अजान से मुतल्लिक के, अजान की बड़ी फजीलत है। बाज़ रवायतों में मिलता है कि अजान जब मुअज्जिन निदाए अजान को बुलंद करता है तो मलाइका आसमान कहते हैं कि ये उम्मत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और अब नमाज का वक्त हुआ है, जब तक नमाजी नमाज अदा करते हैं और नमाज अदा करने के बाद वहाँ से वो मुतफर्रिक हो जाते हैं, उस वक्त तक मलाइका उनके लिए तलब मगफरत करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं। ये भी रवायत में मिलता है कि अगर कोई शख्स 7 बरस तक मुसलसल अजान दे, उसका सवाब यह है कि अब अजर उसका नतीजा ये है कि आतश जहन्नम खुदा उसके लिए हराम कर देता। और बाज़ रवायतों में मिलता है बाज़ शरायत के साथ कोई शख्स मुअज्जिन के लिए अजर ये मिलता है, बयान हुआ है कि उसके लिए जन्नत वाजिब। बहुत बड़ी बात है, हम आसानी से कह रहे हैं और आप आसानी से सुन रहे हैं, लेकिन ये बहुत बड़ी फजीलत है। एक और हदीस है, बड़ी अजीब व गरीब हदीस है कि जिसमें सरकार सैयदुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुअज्जिन के लिए खुदावंद मुताल ने वही सवाब मुकर्रर किया है जो अल्लाह ने उस शहीद के लिए मुकर्रर किया है जो राह खुदा में अपना खून बहाता है और अपने खून में गलता होता है। वो सवाब अल्लाह ने मुअज्जिन को अता किया। जब यह हदीस मौलाए कायनात ने सुनी तो फौरन दरियाफ्त किया कि या रसूल अल्लाह, अगर ऐसी बात है तो लोग अजान देने में एक दूसरे पे सबकत ले जाएंगे, यहाँ तक कि झगड़ा हो जाए, हर आदमी चाहेगा कि हम अजान दें। बाज़ रवायतों में लफ्ज़ यसहमून आया है, बाज़ रवायतों में यतनाज़ाउन यजतदलून अल्फाज मुख्तलिफ हैं रवायतों में, यानी एक दूसरे से झगड़ा करेंगे। बाज़ रवायतों में मिलता है कि कुरान अंदाजी के ज़रिए मुअय्यन किया जाएगा कि अजान आज कौन दे, हर आदमी चाहेगा कि हम अजान दें। चूँकि इतनी फजीलत है, इतना सवाब आपने अजान के बारे में बयान किया, तो रसूल खुदा फरमाते हैं कि कल्ला यहती अलन्नास ज़मान में यत्रकून अलअज़ान अला दुआफाइहिम, एक ऐसा ज़माना आएगा कि लोग अजान देना तर्क कर देंगे, ये अपने ज़ईफ़ों के हवाले कर देंगे। रसूल खुदा फरमाते, अब ये जो लफ्ज़ ज़ईफ़ इस हदीस में आया, हो सकता है इससे मुराद उम्र के अतबार से ज़ईफ़ हों, बहरा जो सिन रसीदा हो जाता है वही अजान दें। यानी एक ऐसा ज़माना होगा कि जवान अजान से दूर हो जाएंगे, शायद मफहूम यह हो। यह हो सकता है ज़ईफ़, यहाँ से ज़ईफ़ से मुराद समाजी एतबार से जिसे लोग ज़ईफ़ समझते हैं, शायद ये मुराद है। यानी जो साहिब हैसियत होंगे वो अजान देने को अपने लिए कसर शान समझेंगे कि हमारी इज्जत में कमी आ जाएगी अजान देने से, शायद ये मुराद हो हदीस में। जबकि इतनी फजीलत अजान के लिए रसूल खुदा ने बयान फरमाया। अलबत्त यहाँ पर यह भी याद रहे कि अजान की जहाँ बहुत फजीलत बयान हुई है वहाँ पर यह भी ताकीद हुई है कि अजान के लिए किसी ऐसे फ़र्द का इंतखाब कीजिए, ऐसे मुअज्जिन का इंतखाब किया जाए जिसकी आवाज़ खूबसूरत हो, हसीन हो,
جو حروف کو صحیح سے ادا کرتا ہوں، ادائیگی درست ہوں. یہاں تک کہ خاص تاکید ہوئی ہے کہ جو الف اور ہے کو صحیح سے ادا کرتا ہوں اسے اذان دینے کے لیے معین کی جائیں، یہ نہ ہو کہ الف اور ہا کا تلفظ ادھورا رہ جائے، اتنی تاکید ہوئی ہے. جیسا کہ ایک فارسی کی ایک حکایت ہے، شیخ سعدی نے اس کو اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک مؤذن تھا، ایک بستی میں اذان دیا کرتا تھا. مسجد کے قریب ایک یہودی رہا کرتا تھا. ایک دن وہ یہودی مؤذن کے پاس آیا اور کچھ قیمتی تحائف لے کے آیا، یہ تحفہ ہم نے آپ کے لیے معین کیا. تو اسے تعجب ہوا کہ یہ تحفہ آپ، کیا وجہ ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو وہ یہودی صاحب نے کہا کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایک مدت سے میری بیٹی دین اسلام کی طرف مائل ہو رہی تھی، اور وہی ہم سے کہا کرتی کہ دین اسلام برحق ہے، لیکن مؤذن صاحب کی آواز اتنی خراب تھی کہ وہ اس کی بیٹی نے جب سے اس کی آواز سن تو دین اسلام سے ہی بدزن ہو گئی. تو یہودی خوش ہو گیا کہ چلو ہماری بیٹی مسلمان ہونے سے بچ گئے. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری اذان سے کوئی شخص اسلام سے بدزن ہو جائے یا دور ہو جائے. یہ بھی ایک پیغام ہے. یقیناً اذان اسلامی ایک شعار ہے، ایک نعرہ اسلام ہے، امت مسلمہ کی پہچان ہے، لیکن اسی اذان میں بھی ہمیں دوسروں کا خیال رکھنا ہے کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچے، اس کا ہمیں خیال رکھنا ہے. اسلام نے یہ نہیں حکم دیا ہے کہ ہم دوسروں کو اذیت دیں، تکلیف پہنچائیں. اور ایک اور المیہ اذان سے متعلق گفتگو آ گئی ہے تو عرض کر دیں کہ یہ بڑا افسوس کا مقام ہے کہ اذان کی جو کوئی خفیہ بات نہیں ہے، اسلام کی ایک تہذیب ہے، ایک علل اعلان فعل ہے جسے بار بار انجام دیا جاتا ہے. اس علل اعلان چیز کے بارے میں بھی امت مسلمہ کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے. یہ بڑا افسوس کا مقام ہے. اگر کوئی ایک حدیث ہوتی کہ جسے کسی وقت کہیں رسول خدا نے چند لوگوں کے سامنے بیان کر دیا ہوتا اور اس میں اختلاف ہوتا تو بات دوسری تھی، لیکن آپ غور کیجئے کہ وہ اذان جسے بار بار بآواز بلند لوگوں کے سامنے برسہ برس تک جو سلسلہ زمانہ رسالت میں چلا آ رہا ہو، اس میں اختلاف کیسا، ایک عجیب بات ہے. اور آپ صاحبان علم ہیں، اہل تحقیق ہیں، اس پر غور و فکر کیجئے، مطالعہ کیجئے، تحقیق کیجئے کہ یہ تبدیلی کب ہوئی اور کس کے ذریعے ہوئی، کیا کیا تبدیلی اذان میں ہوئی ہے. یہ سب ایک غور طلب مسئلہ ہے، ابھی میرا موضوع نہیں ہے تو اس میں وارد نہیں ہونا چاہتے. لیکن اذان میں ایک خاص فضیلت بھی ہے اور اعلان فلاح بھی ہے. اسی طریقے سے اقامت میں بھی حی علی الفلاح انسان دہراتا ہے، یہ فلاح کا اعلان کرتا ہے. آپ دیکھیے جن آیات کی میں نے تلاوت کی آپ کے سامنے، قد افلح المؤمنون. اب یہاں پر سب سے پہلا سوال، لفظ فلاح اس کا کیا ترجمہ ہے، یا فلاح کسے کہتے ہیں؟ دیکھیں اردو میں ہم اسے آسانی کے لیے کہہ دیتے ہیں کامیابی، لیکن جب ہم عربی لغت اٹھاتے ہیں تو لفظ فلاح کے لیے مختلف الفاظ اور مختلف معانی اس کی تشریح میں بیان کیے گئے ہیں. جیسے کہ لفظ فلاح کی تشریح میں لکھا گیا، مشکلات سے نجات پانا، خیر تک پہنچنا. بعض لوگوں نے لکھا خیر تک باقی رہنا، یعنی خیر میں بھلائی میں باقی رہنا. بعض لوگوں نے لکھا ہے فلاح یعنی کسی چیز کے درمیان شگاف پیدا کرنا اور وہاں سے گزرنا. اسی لیے عربی زبان میں کسان کو بھی فلاح کہا جاتا ہے، چونکہ وہ زمین کو شگافتہ کر کے اس میں بیج بوتا ہے، دانہ بوتا ہے، شگافت کرنے کے معنی میں. تو فلاح کامیابی کو کامیابی کیوں کہا جاتا ہے؟
چونکہ انسان مشکلات، رکاوٹیں اور صعوبتوں کو شگافتا ہوا، ہٹاتا ہوا منزل مقصود تک پہنچتا ہے، جو منزل، جو مقصد، جو غرض ہے وہاں تک پہنچتا ہے، اسی لیے اسے کہا جاتا ہے فلاح. اور بعض لوگ نے تاکید کی ہے کہ اس میں بقا کے معنی میں، یعنی باقی رہنے کے معنی میں فلاح. مختلف تشریحات آپ کو عربی لغت میں مل جائے گی. سب سے قریب جو اردو میں جو لفظ ملتا ہے وہ یہی لفظ ہے، کامیابی. اسی سے ملتے جلتے اور بھی چند الفاظ عربی میں ہیں، جیسے لفظ فوز ہیں. قرآن میں بار بار لفظ فوز استعمال ہوا ہے، ذالک الفوز العظیم، ذالک الفوز المبین، یا ذالک الفوز الکبیر، مختلف آیتیں ہیں. لفظ ظفر ہیں، ظفر کا مطلب بھی کامیابی ہے. فتح، اس کا مطلب بھی کامیابی ہے. اسی طریقے سے لفظ سعادت، لفظ نجات، لفظ کمال، یہ وہ تمام الفاظ ہیں کہ جو ملتے جلتے ہیں. لفظ فوز کے لیے بھی اردو میں تو یہی لفظ کامیابی ہی ہم کہتے ہیں. یہ بھی ایک اردو زبان کی محدودیت ہے عربی کے مقابلے میں. عربی زبان میں جو وسعت پائی جاتی ہے وہ اردو زبان میں نہیں ہے، لہٰذا ہم فوز کے لیے بھی یہی لفظ کامیابی کہتے ہیں اور لفظ فلاح کے لیے بھی ہم یہی کامیابی کہتے ہیں، جبکہ دونوں میں فرق ہے. دونوں میں جو ہر لفظ کی ایک خاص جاذبیت، افادیت اور معنویت ہے، وہ اردو زبان میں ہم آسانی سے منتقل نہیں کر سکتے، تو مجبوراً ہم دونوں کے لیے لفظ کامیابی کہتے ہیں. لیکن جب ہم دونوں کو آپس میں مقایسہ کرتے ہیں، مطابقت دیتے ہیں، کمپیئر کرتے ہیں، تو سمجھ میں آتا ہے کہ فوز فلاح کے بعد والا ایک مرحلہ ہے، یعنی فلاح مقدمہ ہے فوز کے لیے. چونکہ فوز اس نتیجے کو کہتے ہیں جب انسان فلاح کے بعد اس نتیجے مقصود تک پہنچ جاتا ہے، اور فلاح کہتے ہیں اس مرحلے کو جب انسان ان رکاوٹوں سے مقابلہ کرتے ہوئے آگے بڑھتا ہے. اسی لیے قرآن میں جنت میں داخل ہونے کے لیے لفظ فوز استعمال کیا ہے، چونکہ اصل نتیجہ ہے. ارشاد ہو رہا ہے، فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو شخص اپنے آپ کو آتش جہنم سے بچا سکے اور جنت میں داخل ہو سکے وہ فوز تک پہنچ چکا ہے، یعنی فائز ہو چکا ہے، یعنی کامیاب ہو چکا ہے. لیکن جنت میں داخل ہونے کے لیے لفظ فلاح نہیں استعمال کیا قرآن، اور الفاظ ملتے ہیں لیکن لفظ فلاح اس کا ایک مقدمہ ہے. میری کوشش یہ رہے گی کہ اس لفظ فلاح سے متعلق چند باتیں ان دنوں میں آپ کی خدمت میں عرض کروں. اور جہاں جہاں پر قرآن میں یہ لفظ فلاح استعمال ہوا ہے، وقت کے مطابق اس کے بارے میں گفتگو کریں گے. اور جو اسباب، جو وجوہات، جن مقدمات کے ذریعے انسان فلاح حاصل کر سکتا ہے، وہ بھی آپ کی خدمت میں بیان کریں گے کہ انسان کن امور کو اگر انجام دے تو وہ فلاح یافتہ کہلائے گا قرآن کی روشنی میں، اور وہ کون سے امور ہیں جو انسان کو اس راہ کامیابی تک پہنچنے میں روکتے ہیں، ان امور کو بھی آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. بہت سے امور قرآن میں بیان ہوئے ہیں کہ جو سبب فلاح ہیں. کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں کہ جو مانع ہیں، رکاوٹ ہیں فلاح کے لیے، جیسے ظلم ہے، جیسے کفر ہے، جیسے کذب ہے یعنی جھوٹ بولنا. یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ جو انسان کو کامیابی سے روکتی ہیں. ان امور کو بھی آپ کی خدمت میں بیان کیا جائے گا. اب یہاں پر ایک اہم سوال واقع کربلا سے متعلق کیا جاتا ہے کہ واقع کربلا میں کامیاب کون ہے اور ہم اپنی زندگی کو کامیاب کیسے بنائیں. دیکھیے، واقع کربلا انسان کو کامیابی کا درس دیتا ہے. حقیقی کامیاب اگر ہمیں دیکھنا ہے تو ہم واقع کربلا کو دیکھیں. آپ سورہ فصلت کی آیت نمبر 30 پڑھیے، جس میں ارشاد ہو رہا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة
ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. اللہ کے کچھ ایسے بندے ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ ربنا اللہ, یعنی ہمارا پروردگار اللہ, صرف زبان سے ہی یہ نہیں کہا بلکہ ثم استقام, اس کے بعد استقامت کا مظاہرہ کیا, یعنی راہ حق سے ہٹے نہیں, اسی راہ حق پہ ڈٹے رہے. نتیجہ کیا ہوا؟ تتنزل علیہم الملائکہ, ملائکہ ان پر نازل ہوا یہ کہہ کر کہ خوف نہ کرو, حزن نہ کرو, مغموم و محزون نہ رہو, اور جنت کی بشارت دی. وابشروا بالجنہ, وہی جنت جس کا وعدہ کیا گیا. بلکہ میں یوں کہوں آیت کو سمجھانے کے لیے کہ ملائکہ نازل ہوئے کامیابی کی خوشخبری دینے کے لیے. بہترین مصداق آپ اگر تلاش کریں گے تو آپ کو واقعی کربلا میں مل جائے گی. بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ واقعی کربلا میں ہم کیسے کامیابی کو محسوس کریں, بظاہر تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ادھر شکست ہو گئی ہے, سب شہید ہو گئے, تو آپ ان کو کامیاب کیسے کہہ رہے ہیں؟ یہ بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہے. قدیم عرصے سے یہ سوال بار بار پوچھا جا رہا کہ کامیاب کون ہے. دیکھیں, خود تاریخ گواہ ہے اور خود تاریخ یہ قضاوت کرنے کے لیے کافی ہے کہ کامیاب کون ہے اور ناکام کون ہے. دیکھیے, جو انسان مقصد حاصل کرتا ہے وہ کامیاب ہے, اور جو انسان جس مقصد کے لیے کام کر رہا ہے اگر وہ مقصد نہ ملے تو وہ ناکام ہے. آپ دیکھیے, اس وقت دنیا میں کس کا نام باقی ہے, کس کا مشن, کس کا مقصد باقی ہے, وہی کامیاب ہے. اگر سرکار سید و شہدا کا نام باقی ہے, ان کا مشن اور ان کا مقصد باقی ہے, تو آپ سمجھ لیجئے کامیاب کون ہے. اور دیکھیں یزید کیا چاہتا تھا, اس کا مقصد کیا تھا, اگر وہ باقی ہے تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیجئے کہ کامیاب کون ہے اور ناکام کون. دیکھیں یزید کیا چاہتا تھا, یزید شدت سے بیعت کا طلبگار تھا, اور یزید کے تمام کارندوں نے بھی ہر مرحلے میں, آپ دیکھیں مدینے سے لے کر کے مکہ اور اس کے بعد کربلا تک, ان تمام واقعات اور ان تمام مقامات میں تمام کارندوں نے, یزید کے تمام کارگزاروں کارندوں نے بیعت کا مشورہ دیا یا بیعت کا مطالبہ کیا, لیکن سرکار سید الشہداء کی شہادت کے بعد یہ لفظ بیعت نہ تو یزید کے کسی کارندے سے آپ کو ملے گا, کہیں آپ نے سنا ہوگا, اور نہ یزید کی زبانی کبھی آپ کو پھر بعد میں یہ لفظ کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یزید نے پھر کبھی یہ لفظ بیعت کا مطالبہ کیا. خود اس لفظ بیعت سے روگردانی اختیار کرنا اور بیعت کا نشہ ختم ہو جانا, کیا یہ یزید کی شکست نہیں ہے کہ یزید اپنے مقصد میں ناکام رہ گیا؟ اور اعلان فتح سید الشہداء کو اگر دیکھنا ہو تو آپ دربار یزید میں دیکھیے کہ جب بظاہر کچھ قیدی ہیں, کچھ اسیر ہیں, کچھ اسیروں کو سامنے لا کے کھڑا کر دیا ہے, لیکن یزید کی شکست یہی ہے کہ یزید ایک قیدی کو گفتگو کرنے کے لیے اجازت نہیں دے رہا ہے, چونکہ اسے اس بات کا خوف ہے کہ کہیں ہماری شکست اور فاش نہ ہو جائے. مجمع کے اصرار پر جب مجبور ہو کے اس نے امام کو موقع دیا, اور خالق نہج البلاغہ کے پوتے نے جب سچائی اور حقیقت کے تھپڑ اس کو مارا تو وہ مجبور ہو گیا بے وقت اذان کا حکم دے. بے وقت اذان کا حکم دینا یہ اپنی شکست کا اظہار کرنا ہے, یہ اپنی اس کی شکست. جب اس نے بغیر وقت کے اذان کا حکم دیا اور مؤذن نے
نعرہ تکبیر بلند کیا اللہ اکبر۔ اب امام نے اپنا خطبہ فوراً روک دیا اور وہیں پر اس اپنے اور اپنے باپ کے اعلان فتح کو سننے میں مصروف ہو گئے۔ صرف یہی نہیں بلکہ دھیرے دھیرے خود بھی اس اعلان کامیابی کو دہرانے لگے مؤذن کے ساتھ ساتھ۔ اور جب مؤذن اس فقرے تک پہنچا جہاں پر اس نام کو مؤذن نے کہا جس نام کو مٹانا چاہ رہا تھا یزید اور یزید کا دادا ابو سفیان، اور اس ان دونوں کو اس نام سے نفرت تھی، جب مؤذن نے اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب مؤذن نے یہ کہا تو امام نے فوراً اس ظاہر خلافت میں بدمست ہونے والے جابر و فاسق حاکم کی طرف رخ کر کے پوچھا، اے یزید تو یہ بتا کہ یہ کس کے جد کا نام ہے، کیا میرے جد کا نام ہے یا تیرے جد کا نام ہے؟ اگر تیرے جد کا نام یہ کہے گا تو تو جھوٹا ہوگا، اور اگر میرے جد کا نام ہے تو تم یہ بتا کہ جس کے نام جس کی رسالت کی گواہی تیرا مؤذن دے رہا ہے اسی کے فرزند کو تم نے ذبح کیوں کیا؟ یہ اعلان کامیابی ہے کہ جو خود یزید کے دربار میں یزید کے مؤذن نے بذریعہ اذان اعلان کیا، وحدانیت خدا کا بھی اعلان کیا، رسالت رسول خدا کا بھی اعلان کیا، اور فلاح و کامیابی ہے سرکار سید الشہداء کا بھی اعلان کیا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد اللہ کہ جس چیز کو یزید اور یزیدی مٹانا چاہتے تھے وہ اب تک باقی ہے اور قیامت تک یہ باقی رہے گا۔ شاہ مظلوم تیرا نام رہے گا باقی، ساتھ اس نام کے اسلام رہے گا باقی۔ اور یہاں پر چونکہ الفاظ اذان سے متعلق ہیں تو ایک اور بات اسلامی آداب سے متعلق یاد آ گئی ہے، اس کو بیان کرتے ہوئے آپ کی گفتگو، آپ کی زحمت کو ختم کرنا ہے ربط مسائل، کہ جو اذان کی گفتگو ہے یہ اذان اعلان کامیابی۔ آپ دیکھیں اسلام نے یہ حکم دیا ہے کہ جب کوئی بچہ اس دنیا میں آئے تو اس کے داہنے کان میں اذان دو۔ ابھی اس پر غور کیا، اس کا کیا فلسفہ ہے؟ بائیں کان میں اقامت کہو، یعنی گویا ایک اس میں پیغام یہ دیا جا رہا ہے کہ بچہ جب اس دنیا میں آئے تو ابتدا سے ہی عظمت خدا، وحدانیت خدا اور رسالت رسول خدا اور ولایت اہل بیت علیہم السلام اس کے روح کے اندر بس جائے۔ اور ایک حکم اور ہے ولادت کے مرحلے میں کہ جب بچہ دنیا میں آتا ہے تو یہ حکم دیا جاتا ہے، یہ کہا گیا ہے، تاکید ہوئی ہے اس کی، کہ سب سے پہلی چیز جو اس کے ذہن میں رکھی جائے وہ خاک شفا، یعنی تربت سید الشہداء۔ اب ان دونوں کا ربط آپ دیکھیں، ایک طرف اذان اور اقامت کا حکم، ایک طرف تربت سید الشہداء رکھنے کا حکم، یعنی پہلی چیز جو اس کے بدن کا حصہ بنے وہ تربت سید الشہداء ہو، تاکہ یہ بچہ اس کے جسم اور اس کے روح میں یہ بات رچ بس جائے کہ جس وحدانیت اور رسالت کا اقرار کیا جا رہا ہے اسی وحدانیت خدا اور رسالت کو بچانے والے کا نام حسین ابن علی ہے۔ یعنی اگر حسین ابن علی نہ ہوتے تو وحدانیت خدا اور رسالت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے بھی نہیں۔ اسی لیے علماء نے کہا ہے الاسلام محمدی الحدوث وحسینی البقاء، اسلام لانے والے نام کا نام تو محمد مصطفیٰ ہے لیکن اس کو باقی رکھنے کا نام حسین ابن علی ہے صلوات محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی تناظر میں بعض علماء نے بیان کیا ہے کہ اگر ہم اس حدیث کو سمجھنا چاہیں تو یہی مفہوم
اسی مفہوم کو سمجھ لیں, حدیث سمجھ میں آ جائے گی, حسین منی و انا من الحسین. یقیناً امام حسین نے اپنی اس عظیم قربانی سے دین اسلام کو بچایا ہے, دین اسلام کو باقی رکھا ہے. ہاں لیکن اس باقی رکھنے کے لیے قربانیاں دی ہیں, عظیم مصیبتیں صحیح ہیں, سختیاں جھیلی, سختیاں جھیلی ہیں اسلام کے پھیلانے میں, سر بھی کٹا گھر بھی لوٹا شاہ کا ویرانے میں. عزیزوں آج پہلی محرم ہے, کیا کیا سختیاں جھیلی ہیں امام نے, آپ اندازہ لگائیے. اپنے بچوں کی پیاس کو دیکھا ہے حسین ابن علی نے, اپنے بچوں اپنے اقربا اپنے احباب کے لاشوں کو اٹھائے حسین ابن علی نے, کیا کیا قربانی دی ہے سرکار سید الشہداء نے. عام طور پہ آج کی تاریخ میں روانگی اہل حرم کی طرف اشارہ ہوتا ہے, آپ اندازہ لگائیے یہ جو ہم کہتے ہیں امام نے مدینہ چھوڑ دیا, کیا اتنا آسان ہے مدینہ چھوڑنا امام حسین کے لیے؟ وہ مدینہ جہاں پہ بچپنا بھی گزرا ہو, جہاں نانا کے ساتھ خوشگوار لمحات گزارے ہوں, روضہ رسول چھوڑ دینا آسان نہیں ہے, بھائی کے مزار کو الوداع کہنا بہت مشکل مرحلہ ہے. اور ہائے ماں کی لہر کو کس طریقے سے حسین نے خدا حافظی کہا ہوگا مجھے نہیں معلوم. اور آپ جانتے ہیں امام حسین علیہ السلام نے جب مدینے سے نکلنے کا ارادہ کیا تو رات کی تاریکی میں نہیں نکلے, خفیہ راستے سے نہیں نکلے, بلکہ علی الاعلان نکلے, دن کے اجالے میں نکلے. پورا شہر مدینہ اداس ہے, مدینے کے در دیوار سے آنسو برس رہے ہیں, پورا شہر مغموم و محزون ہے. کیوں؟ چونکہ جان مدینہ مدینے سے چھوڑ کے جا رہا ہے. بہت سے لوگ نے آ کے روکنے کی کوشش کی, سمجھانے کی کوشش کی, لیکن امام نے فرمایا کہ اللہ ان اللہ شاء یراک قتیلا, خدا کا یہ ارادہ ہے کہ ہم راہ خدا میں ذبح کر دیے جائیں. جب لوگوں نے دیکھا کہ امام چلنے پہ مصر ہیں, اصرار کر رہے ہیں, تو کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ ٹھیک ہے آپ جانا چاہتے ہیں تو جائیں, لیکن کم سے کم اہل حرم کو اپنے ساتھ نہ لے کے جائیں. امام نے فرمایا ان اللہ شاء ان یراہن سبایا, خدا کی مشیت یہ ہے کہ خدا ان اہل حرم کو قیدی دیکھے, اسیر دیکھے. جزاکم ربکم خیر جزا. اول محرم ہے, آپ جانتے ہیں محرم یہ کیسا مہینہ ہے. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب ماہ محرم داخل ہوتا تھا, جب محرم کا چاند نمودار ہوتا تھا, تو میرے والد کو کوئی ہنستا ہوا نہیں دیکھ سکتا تھا, حزن کے آثار امام کاظم علیہ السلام پہ پڑتے تھے. اور آپ جانتے ہیں کہ تمام ائمہ ایک مزاج کے حامل ہوتے ہیں, یعنی تمام ائمہ ہر ایک امام ماہ محرم میں محزون ہوتا تھا. اور یہی وجہ ہے کہ جیسے ہی محرم شروع ہوتا ہے, چاہنے والے امام کے جہاں پہ بھی ہوتے ہیں, خود بخود ان کا دل حزن و غم سے مالا مال ہو جاتا ہے, چونکہ امام کا دل مغموم ہے. امام زمانے کا امام وہ ہوتا ہے کہ اگر زمانے کے امام کے دل میں حزن ہو تو ہر چاہنے والے کا دل بھی مغموم ہو جائے گا. یہی وجہ ہے کہ محرم ہوتے ہی ہمارے گھر عزا خانوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں. اب ہماری زندگی کا وقف ہو جاتا ہے عزائے سید الشہداء میں. محرم کے مہینے کے بارے میں بتاتے ہیں کہ محرم وہ مہینہ تھا, حدیث امام رضا علیہ السلام,
कि इस मुहर्रम का एहतराम जाहिलियत में भी लोग करते थे, लेकिन हाय उम्मत रसूल ने इस महीने में हमारा एहतराम नहीं किया। हमारे दिलों को इस माह मुहर्रम ने यौम आशूरा ने जख्मी कर दिया है। इन यौम हुसैन कद अकरह जुफूनना व असबल दुमुअना, हमारी आँखों को अशबार कर दिया है इस गम ने। हर जमाने के इमाम ने इसी मुसीबत पर गिरिया किया। फिर इमाम फरमाते हैं फ़अला मिस्रिल हुसैन फलियबकिल बाकून, लिहाजा हर गिरने कर गिरिया करने वालों को चाहिए कि वो सैयदुल शुहदा भी गिरिया करे। उस हुसैन पे आंसू बहाए जिस पे अंबिया ने आंसू बहाया है, उस हुसैन पे आंसू बहाए जिस पे तमाम अइम्मे मासूमीन ने आंसू बहाया है। उस इमाम पर गिरिया करें जिस पे मलाइका आसमान ने गिरिया किया है। उस हुसैन पे आंसू बहाए जिस पे असर आशूरा ज़ैनब रोई है। उस इमाम पे गिरिया करें जिस इमाम पे शाम गरीबा सकीना ने आंसू बहाया है। हाय उस इमाम पे आंसू बहाए जिस पे हमारे ज़माने का इमाम ज़माना सुबह शाम आंसू बहाता है। وَلَأَنْدُبَنَّ عَلَيْكَ صَبَاحًا وَمَسَاءً, हर सुबह शब में आप पर आंसू बहाता हूँ। और इस अंदाज से इमाम सलाम करते हैं, अस्सलामु अला रास मरफू, सलाम उस सर पर, उस सर अक्दस पर जिसे नोके सिना पे बुलंद किया गया। अस्सलामु अला शैबिल खजीम, सलाम उस रीशे मुबारक पर जिसे खून से रंगी किया गया। अस्सलामु अला खत्ति तरीन, सलाम उस रुखसारे पर जिसे खाको खूम में गलता किया गया। अस्सलाम अला सगर मकरू बिल खजी, सलाम उस लब दंदान मुबारक पर जिसे छड़ी से मारा गया। अस्सलाम अला अज़ा मुकत्ता, सलाम उन बदनों पर जिन्हें टुकड़े टुकड़े कर दिया गया। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, फर्ज़न बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिही।